हिम्मत नहीं हारनी, हार नहीं माननी और कोशिश नहीं छोड़नी। चाहे कितनी ही मुश्किल आए, रास्ते कितने ही दुश्वार हों, तैरना कितना ही कठिन लगे। ये कहानी दो मेंढकों की है जो बचपन के दोस्त थे और एक गांव के पास जंगल में एक तालाब में रहते थे। एक मोटा था और एक दुबला पतला। दोनों जंगल के तालाब में खूब खेलते कूदते बड़े हुए। सारा दिन खूब तालाब में खेलते, गप्पे मारते और दौड़ते फिरते, और यूं खेलते खेलते आसपास के इलाके भी घूम लेते थे। घूमते घूमते एक रोज़ करीबी गांव की तरफ जा निकले और वहां किसान को गायों का दूध निकालते देखा। उनके लिए ये बिल्कुल एक नई बात थी और वो इस पर बहुत हैरान थे। किसान ने दूध निकालकर करीब ही पड़ी एक बड़ी बाल्टी में भर कर रख दिया। ये दोनों ये सब कुछ देखकर बहुत हैरान थे, क्योंकि वो तो जंगल के तालाब में गंदे पानी से ही वाकिफ थे। ये सफ़ेद रंग का दूध उनके लिए बहुत अजीब था। कुछ देर सोचते सोचते उन्होंने आपस में एक दूसरे की तरफ देखा और आपस में कहने लगे कि इस सफ़ेद रंग के पानी में तो तैरने का कुछ अलग ही मज़ा होगा। ये सोचकर दोनों ने एक बड़ी छलांग लगाई और बाल्टी में जा पहुँचे, और ये देखकर बहुत हैरान भी हुए और खुश भी कि सफ़ेद रंग का पानी, और वो भी चिकना चिकना। उन्होंने ऐसा पानी पहले कभी नहीं देखा था। वो दोनों अपनी इस नई दरियाफ्त पर बहुत खुश थे और इस दूध की भरी बाल्टी में खूब गौते लगाने लगे। कभी अंदर बाहर, कभी कभी छलांगे भी लगा लेते, और यूं वो खेलते खेलते कुछ थक से गए। तब मोटे वाले मेंढक ने कहा कि यार, अब घर चलना चाहिए। इस पर दोनों ने बाल्टी से निकलने के लिए छलांग लगाने की कोशिश की, तो दोनों को एक साथ इस बात का एहसास हुआ कि बड़ी बाल्टी है और वो छलांग लगाकर उससे बाहर नहीं निकल सकते। तब उन्होंने बाल्टी की दीवारों के पास जाकर उस पर चढ़ने की कोशिश की, लेकिन उन्हें इस बात का अंदाज़ा न था कि वहाँ बहुत फिसलन थी, क्योंकि वो ये नहीं जानते थे कि वो जिस पानी में तैर रहे हैं वो दूध है और उसमें चिकनाई होती है। उन्होंने जब भी कोशिश की वो फिसलन की वजह से नाकाम रहे। उन्होंने बाल्टी में घूम फिर कर कई जगहों से छलांग लगाने की कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हुए। थक कर दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगे तो पतला वाला मेंढक मोटे वाले से बोला कि देखो भाई, हमें इस बाल्टी से बाहर तो निकलना ही है, तो हमें हिम्मत भी नहीं हारनी और मेहनत भी नहीं छोड़नी। अगर हम कोशिश करते रहे तो हमें कोई ना कोई रास्ता इस बाल्टी से बाहर निकलने का मिल ही जाएगा। ये कहकर दोनों मिलकर फिर से तैरने लगे और तैरते जाते हैं। काफ़ी देर तैरते रहने के बाद बड़ा वाला मेंढक छोटे वाले से कहता है कि अब मैं मज़ीद तैर नहीं पाऊंगा, क्योंकि अब मेरी हिम्मत जवाब दे रही है। इस पर छोटा मेंढक कहता है कि देखो भाई, तैरना तो पड़ेगा, वरना हम इस बाल्टी से बाहर नहीं निकल पाएंगे। दोनों थक कर एक दूसरे के साथ बातें करने लगे। बचपन की बातें, जंगल की बातें, खूबसूरत ज़िंदगी की बातें, तालाब में इधर उधर खेलते रहने की बातें, और यूं दोनों एक दूसरे के साथ साथ बातों में लगे रहे और यादों में खुश होते रहे। मोटा वाला मेंढक छोटे वाले से कदरे कम हिम्मत और जल्दी घबरा जाने वाला था, जबकि उसके मुकाबले में छोटा मेंढक बहुत पुरजोश, पुरअज़्म और हिम्मत से भरा हुआ था। मोटा मेंढक कहने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि हम इसी बाल्टी में सारी ज़िंदगी पड़े रहें। इस पर पतला वाला छोटा मेंढक कहने लगा कि ऐसी मायूसी और नाउम्मीदी की बातें क्यों करते हो, और हाँ, ये क्यों भूल गए कि किसान गायों का दूध निकालकर बाल्टियों में डाल रहा था। जब उसका काम मुकम्मल होगा तब वो हमारे वाली बाल्टी की तरफ भी तवज्जो देगा, लेकिन हमें किसी भी सूरत हिम्मत नहीं हारनी है। चलो हम कुछ देर तैरने का मुकाबला करते हैं और खूब तेज़ तेज़ तैरते हैं। इस पर दोनों ने ज़ोरदार कहकहा लगाया और खूब ज़ोर से तैरने लगे, क्योंकि छोटे मेंढक की बातों ने दोनों में एक नया जज्बा पैदा कर दिया था कि हिम्मत नहीं हारनी और हार नहीं माननी और कोशिश नहीं छोड़नी। तब दोनों ने बचपन में अपने बुजुर्गों से सुनी हुई वो नज़म दोहरानी शुरू कर दी, जो वो सब मिलकर तैरते हुए पढ़ते थे। हिम्मत नहीं हारनी, हार नहीं माननी और कोशिश नहीं छोड़नी। चाहे कितनी ही मुश्किल आए,
راستے کتنے ہی دشوار ہوں، تیرنا کتنا ہی کٹھن لگے، ہمت نہیں ہارنی، ہار نہیں ماننی اور کوشش نہیں چھوڑنی۔ نظم پڑھتے پڑھتے اور تیرتے تیرتے دونوں نے ایک عجیب بات محسوس کی، اور وہ یہ کہ تیزی سے تیرنے کی وجہ سے دودھ میں سے مکھن باہر آنے لگا ہے، اور وہ اس راز سے واقف نہیں تھے کہ دودھ میں اگر تیزی سے تیرا جائے تو اس میں مکھن کا ڈھیلا جمنا شروع ہو جاتا ہے۔ اب انہیں ان کی مشکل کا حل نظر آنا شروع ہو چکا تھا، اور وہ یہ کہ مکھن کے ڈھیلے کو مزید بڑا کرنے کے لیے انہیں مزید تیرنا ہوگا، مزید محنت کرنا ہوگی۔ چھوٹے مینڈک کی آنکھوں میں کچھ سوچ کر ایک دم چمک آ گئی، ایک مسکراہٹ اس کے چہرے پر لہرا گئی، لیکن اگلے ہی لمحے پھر اس کے چہرے پر شرمندگی کا احساس نمودار ہوا، اور وہ پھر سے اپنی نظم دہرانے لگا، ہمت نہیں ہارنی، ہار نہیں ماننی اور کوشش نہیں چھوڑنی۔ اور دونوں مل کر تیز تیز تیرنے لگے، کافی تیز اور کافی دیر تک۔ تیز تیز تیرنے کی وجہ سے مکھن کا ایک پہاڑ سا جم گیا تھا جس پر دونوں بہت خوش تھے۔ تب دونوں نے باری باری مکھن کے اس پہاڑ پر چڑھ کر ایک ایک زوردار چھلانگ لگائی اور بالٹی سے باہر جا گرے۔ دونوں کچھ دیر زمین پر گرے رہے اور لمبی لمبی سانسیں لیتے رہے، اور پھر کچھ دیر کے بعد جب دونوں کی جان میں جان آئی تو انہیں گھر کی یاد بہت ستانے لگی، اور دونوں تیزی سے جنگل کی طرف بھاگنے لگے، چلا چلا کر اپنے نظم دہرانے لگے، ہمت نہیں ہارنی، ہار نہیں ماننی اور کوشش نہیں چھوڑنی، چاہے کتنی ہی مشکل آئے، راستے کتنے ہی دشوار ہوں، تیرنا کتنا ہی کٹھن لگے۔ دور سے جب انہیں جنگل نظر آنا شروع ہوا تو ان کی جان میں جان آئی اور ان کی رفتار تیز ہو گئی۔ جنگل کے تالاب میں واپس پہنچنے کے کچھ دنوں بعد دونوں نے اپنی اپنی پسند کی مینڈکیوں کے ساتھ شادی کر لی، اور پھر جب ان دونوں کے بچے ہو گئے تو وہ اپنے بچوں کو بھی وہی نظم پڑھ کر سنایا کرتے تھے۔ ہمت نہیں ہارنی، ہار نہیں ماننی اور کوشش نہیں چھوڑنی، چاہے کتنی ہی مشکل آئے، راستے کتنے ہی دشوار ہوں، تیرنا کتنا ہی کٹھن لگے۔ اور پھر وہ اپنے بچوں کو دودھ کی بالٹی والا واقعہ سناتے اور انہیں یہی سبق دیتے کہ ہمت نہیں ہارنی، ہار نہیں ماننی اور کوشش نہیں چھوڑنی۔ تب ایک روز موٹے مینڈک کو کچھ یاد آیا اور اس نے پتلے والے مینڈک سے پوچھا کہ ایک بات تو بتاؤ، جب ہم بالٹی میں اپنی ہمت والی نظم دہراتے ہوئے تیز تیز تیر رہے تھے اور پہلی مرتبہ جب ہمیں دودھ میں مکھن جمنے کا راز پتہ چلا تھا تو پہلے تمہاری آنکھوں میں ایک دم چمک آ گئی تھی، اور میرے پوچھنے پر تم ایک دم شرمندہ سے ہو گئے تھے، اس کی کیا وجہ تھی؟ اس پر پتلے والے مینڈک نے جواب دیا، دودھ میں مکھن کا ڈھیلا جمنے سے ایک لمحے کو مجھے یہ خیال آیا تھا کہ اگر میں چاہوں تو مکھن کے ڈھیلے کے مزید موٹا ہونے کا انتظار کرنے کی بجائے تمہارے اوپر چڑھ کر چھلانگ مار کر بالٹی سے نکل سکتا ہوں، لیکن اگلے ہی لمحے مجھے اپنے اس خیال پر شرمندگی ہوئی اور میں نے سوچا کہ مشکل وقت میں دوست کو چھوڑ کر بھاگ جانا مجھے ساری زندگی ذلت میں مبتلا رکھے گا۔ بس اسی بات پر میری آنکھوں میں شرمندگی کی ایک لہر آ گئی تھی کہ میں نے ایسا سوچا بھی کیوں۔ یہ سن کر موٹے مینڈک کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے اور بالٹی والا واقعہ پوری طرح سے اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا اور اسے اپنے دوست پر فخر محسوس ہوا۔ دوستو، اس کہانی میں ہمارے لیے کئی سبق ہیں۔ پہلا یہ کہ ہمت نہیں ہارنی، ہار نہیں ماننی اور کوشش کرتے رہنا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ دودھ میں محنت کرنے سے مکھن جمایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے محنت، صبر اور وقت لگتا ہے، اور ہمیں اس وقت تک محنت کرنی چاہیے جب تک کامیابی حاصل نہ کر لیں۔ ہو سکتا ہے ہمیں زندگی میں اب تک وہ سب نہ ملا ہو جو ہم چاہتے ہیں، لیکن زندگی میں ملتا انہی کو ہے جو کبھی ہار نہیں مانتے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں وہ سب نہ ملے جو ہم چاہتے ہیں، لیکن ہم سے یہ خوشی کون چھین سکتا ہے کہ ہم نے محنت کی۔ ایک بات یاد رکھنا کہ ہم ہارتے تب نہیں جب دوسرے ہمارے ہارنے کا اعلان کرتے ہیں، بلکہ ہم ہارتے تب ہیں جب ہم خود ہار یا ناکامی کو دل سے تسلیم کر لیتے ہیں۔ اور ایک اہم سبق یہ بھی کہ ہمیں اپنی زندگی میں ان مخلص دوستوں کی بے حد قدر کرنی چاہیے جو موقع ملنے کے باوجود ہمیں مشکل میں چھوڑ کر نہیں چاہتے اور ہماری ہمت بندھاتے رہتے ہیں کہ یہی دوست ہماری زندگی کا اصل سرمایہ ہوتے ہیں۔